सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस बिला ताखिर मिलती रहें, और लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। जो मुहिब्बे वतन बंगाली हमारे लिए काम कर रहे थे, उन्होंने ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए जो हमारी बेहिसी की वजह से शायद तारीख का हिस्सा तो न बन सकें, लेकिन उनकी यादें हमारी नस्लें कभी न भुला पाएंगी। बाज बंगाली रजाकार खुद यात्रियों के भेस में सरहद पार चले जाते या मुक्ति बाहिनी के हामी बनकर उनके साथ शामिल हो जाते, और जब कोई अहम खबर उन्हें मिलती वो अपनी जान हथेली पर रखकर जिम्मेदार अफराद तक पहुंचा देते। उस्मान का एक साथी कबीर भी, जिसने रजाकाराना तौर पर सरहद उबूर की थी, एक निहायत अहम खबर लाया था। कबीर ने एक सरहदी इलाके में खुफिया कैंप की निशानदही की थी, जहां से मुक्ति बाहिनी को भारी मिकदार में असलहा देकर मशरकी पाकिस्तान में दाखिल किया जाता था, और दुश्मन ये प्लान बना रहे थे कि उस इलाके से हमले तेज कर दिए जाएं। उन्होंने अपना तोप खाना यहाँ छुपा रखा था, और मंसूबा कुछ इस तरह तय पाया कि एक खास दिन मुक्ति बाहिनी के भेस में भारतीय अफवाज उस इलाके में काबिज होकर बांग्लादेश कायम कर दे। जालिमों ने इस घिनौने मकसद के लिए जो कस्बा मुंतखब किया था, वो सरहद के बिल्कुल ही करीब एक रेलवे स्टेशन था। स्टेशन से सरहद का इलाका मुतनाज़े था। स्टेशन का सरहद की तरफ वाला प्लेटफॉर्म पाकिस्तान में था और आगे का इलाका भारत ने गस्ब कर रखा था। स्मगलिंग जहां क़याम पाकिस्तान के बाद ही जोरों पर थी। रेलवे लाइन बिल्कुल सरहद के करीब से गुजरती थी, और स्मगलरों की दीदा दलेरी की इंतहा मुलाहिजा हो कि वो चलती ट्रेन से माल बाहर फेंक देते, जो भारतीय स्मगलर बिला रोको टोक उठा कर ले जाते। ये हालात तो वहाँ अमन के ज़माने में भी थे, जबकि दोनों अतराफ की सिक्योरिटी फोर्सेस एड़ी चोटी का जोर लगाने के बावजूद स्मगलिंग पर काबू न पा सकी थी। और अब जबकि एक तरफ से मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और मदद भी शामिल हो गई थी, तो सूरत हाल का बखूबी अंदाज़ा किया जा सकता है। उस कस्बे के सामने और इर्द गिर्द का इलाका मैदानी था, और वहाँ दूसरे इलाकों की तरह दलदल, जंगल और ऊंची नीची टेकरियां और कोई नुमाया आबी रुकावट भी नहीं थी। ऐसे इलाके टैंकों की जंग के लिए बहुत मौजू होते हैं, और दुश्मन का मंसूबा भी यही था कि वो खुले मैदानी इलाके से अपनी सरहद से पूरी शिद्दत के साथ गोलाबारी करेगा, जबकि वहाँ मौजूद पाकिस्तानी अफवाज की पोजीशनों के पीछे वाले रिवायती दलदली और जंगली इलाके में पहले से छुपे उनके साथ ही हमला करके वहाँ कब्जा कर लेंगे। अव्वल तो हमारे पास इतनी फौज ही नहीं थी कि हम मुल्क के चप्पे चप्पे में फैल जाते, फिर अंदरूने और बैरूने मुल्क से हम पर एक ही जैसी शिद्दत से हमले हो रहे थे। चूंकि ज़्यादा ख़तरा हमेशा घर के भेदियों से हुआ करता है, इसलिए हमारी तवज्जो भी ज़्यादातर अंदरूने मुल्क अमन व अमान बहाल करने पर मरकूज़ थी, और हमारा इरादा यही था कि अंदरूनी गद्दारों का सफाया करने के बाद बैरूनी दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। यही वजह थी कि सरहद पर हमारी अफवाज की तादाद खासी कम थी, और उमूमन एक एक कंपनी को मीलों तक फैला दिया गया था, जबकि एक कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा 1500 गज का इलाका सौंपा जा सकता है। उस्मान और कबीर मेरे साथ ही बाहर आए। मैंने उनका शुक्रिया अदा करते हुए उन्हें रुखसत करना चाहा, क्योंकि थोड़ी देर के बाद हमारा ग्रुप एक अहम मिशन पर उस इलाके में जा रहा था। मगर जब मैं उन्हें दरवाजे तक छोड़कर वापस आने लगा तो उस्मान ने मुझे पुकारा। भाई, वो मुझे इसी नाम से पुकारता था। मैं रुक कर उसकी तरफ मुड़ा। वो कुछ कहना चाहता था, लेकिन झिझक माने थी। मैंने उसे हौसला दिलाया, कहो क्या बात है। वो बोला कि मैं सरहद के चप्पे चप्पे से वाकिफ हूँ। पहले हम लोग सरहद के करीब ही एक गांव में रहते थे, अब भी वहाँ अक्सर आना जाना रहता है। मेरी ख्वाहिश थी कि आप मुझे इस मिशन में अपने हमराह ले चलते। उसने बड़ी मिन्नत से ये बात कही। हम बंगाली रजाकार भाइयों को अक्सर ऑपरेशनों में अपने साथ रखा करते थे, क्योंकि ये लोग एक तो बंगाली ज़बान पर कुदरत रखते थे और दूसरे इलाके से भी वाकिफ थे। कदम कदम पर उनकी ज़रूरत पेश आती थी, लेकिन आज जिस मिशन पर मैं जा रहा था उस पर उस्मान को साथ ले जाने का तसव्वुर बड़ा ही अंदोहनाक था। उसकी खिदमात का इल्म जब उसकी फ़ाइल देखकर मुझे हुआ, मुझे उससे अकीदत सी हो गई थी। वो अपने वालिदैन का सहारा था। ये हकीकत भी मेरे मद्देनज़र थी कि यहाँ हज़ारों ऐसे माओं के लाल थे जिनके बूढ़े वालिदैन, बहनें और बीवियाँ उनकी जुदाई का एक एक पल गिन गिन कर बिता रहे हैं। लेकिन हम में और उस्मान में बहरहाल एक फ़र्क था। हम पेशावर फ़ौजी थे और वो रज़ाकार। उसका मर्तबा हमसे 1000 गुना बुलंद था। उसने महज वतन से मोहब्बत की खातिर अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था।
میرے بھائی، جب تک ہم زندہ ہیں تمہیں ایسی باتیں نہیں سوچنی چاہیے. تم لوگ جو کچھ کر رہے ہو وہ اس سے بہت زیادہ ہے جو ہم کرتے ہیں. میں نے اس کے کندھے پر شفقت سے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا. اس نے مجھے قائل کرنے کی کوشش کی. بھائی، ایسی سعادت. میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا کہ بے فکر رہو، ابھی بہت مواقع آئیں گے. ہمیں ابھی جنگ لڑنی ہے، بہت لمبی جنگ. اچھا، خدا حافظ. قبل اس کے کہ وہ اگلی بات کہتا میں نے رخصت چاہی اور دوسری سمت گھوم گیا. فی امان اللہ، دونوں نے یک زبان ہو کر دہرایا. شام کے بعد میں آپریشن روم سے ملحق سٹنگ روم میں سستانے کے لیے ایک آرام کرسی پر لیٹ گیا. ایک پل کا سکون میسر آیا تو آنسا اپنی تمام تر رعنائیوں کے ساتھ میری دھڑکنوں پر چلتی دل میں آن براجی. میرے خیالوں کا تانا بانا اردلی کی آمد سے ٹوٹا جو میرے لیے کافی کا مگ لیے اندر داخل ہو رہا تھا. ابھی میں نے بمشکل 2 گھونٹ ہی بھرے تھے کہ آپریشن روم کا دروازہ کھلا اور ایک چاق و چوبند حوالدار اندر آیا. ارجنٹ میسج سر. اس نے ایڑیاں بجائیں. اوکے کہتا ہوا میں پھرتی سے اٹھا اور لپک کر آپریشن روم میں داخل ہو گیا. وائرلیس آپریٹر اپنے سامنے رکھے پیڈ پر تیزی سے پیغام ڈی کوڈ کر رہا تھا. میری بے چین نظریں پیغام پر ٹکی ہوئی تھیں. ٹاپ سیکرٹ، اطلاع کی تفتیش کی گئی. درست ہے، کاغذات ہاتھ لگے ہیں، 5 تاریخ کو حملہ ہوگا. اوور اینڈ آل. ڈسکنیکٹڈ سر. ریڈیو آپریٹر نے اپنے کانوں پر چڑھا ہوا ہیڈ فون اتار کر نیچے رکھ دیا. اوکے. میں نے ہاتھ میں پکڑے مگ سے کافی کا آخری گھونٹ بھرا اور وہی پیغام ہاتھ میں لیے باہر آ گیا. چند منٹ کے نوٹس پر ہم لوگ ایمرجنسی میٹنگ روم میں اکٹھے ہوئے تھے. میرے خاص گروپ کے 10 جوان میرے ہمراہ تھے. دیوار پر لٹکے ایک نقشے پر ہمارے کرنل صاحب اپنے ہاتھ میں پکڑی چھڑی کے ذریعے مختلف مقامات کی نشاندہی کر رہے تھے. انہوں نے آڑی ترچھی لکیریں ملحقہ بلیک بورڈ پر لگا کر ہمارے ذہن میں ٹارگٹ سے متعلق تمام جزیات نقش کر دی تھیں. جنٹلمین، دشمن کی اوچھی حرکتوں کا یہ پہلا باقاعدہ جواب ہوگا. مجھے امید ہے کہ ہمارا پہلا تمانچہ ہی اتنا بھرپور ہوگا کہ دشمن کے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے. اپنی روایت کی پاسداری کرنا تمہارا فرض اولین ہے. خدا تمہارا حامی و ناصر ہو. واقعی دشمن کے خلاف یہ ہماری پہلی پیرا ٹروپر لینڈنگ تھی. اس سے پہلے گو کے بھارتی چھاپا بردار اکثر مشرقی پاکستان میں اترتے رہتے تھے، لیکن ہم نے دشمن کے علاقے میں زمینی کارروائیاں ہی کی تھیں اور ابھی تک چھاتا بردار مہم روانہ نہیں ہوئی تھی. آپ لوگ خوش قسمت ہیں، پہلی سعادت آپ کے حصے میں آئی. کرنل صاحب نے باری باری ہاتھ ملاتے ہوئے کہا اور پھر وہ اپنی نیک تمنائیں سونپ کر رخصت ہو گئے. فالن. کرنل کے جاتے ہی میں نے حکم دیا. تمام جوان قطار میں کھڑے ہو گئے. اگلے حکم پر وہ کمانڈوز کی مخصوص چال سے بھاگتے ہوئے اس ڈریسنگ روم کی طرف جا رہے تھے جہاں ہمیں اپنا اصلی روپ اختیار کرنا تھا. اپنے سینے پر ایئر ونگ سجانے کے لیے جن کڑے مصائب سے گزرنا پڑتا ہے اس کا اندازہ کچھ وہی جوان لگا سکتے ہیں جنہوں نے یہ اسکول پاس کیا ہو. میرے ان تمام جوانوں کے سینے پر ان کے چھاتا بردار ہونے کا نشان اپنی عظمت کی گواہی دے رہا تھا. ہم نے جلدی جلدی ہارنس پہنے. یہ وہ پیٹیاں ہوتی ہیں جن سے جمپر بندھا ہوتا ہے. دوران تربیت انہیں پہن کر سارا دن اذیتناک مشقوں سے گزرنا پڑتا تھا. تب ہمیں یہ مصیبت نظر آتی تھی، لیکن آج جب عملی میدان میں قدم رکھنے جا رہے تھے تو ہارنس محبوبہ کی زلفوں کی طرح نرم و نازک اور ہلکے دکھائی دے رہے تھے. سٹیل ہیلمٹ، کٹ، ہوائی چھاتا بردار، ہک، نائلون کی رسیاں، غرض ہر چیز کا معائنہ میں نے پہلے خود کیا، پھر تربیت کے مطابق ہر چھاتا بردار نے دوسرے کو چیک کیا. ہمارے پہلوؤں سے ہلکے ہتھیار بندھے تھے اور پیٹھ پر بندھے کسٹل میں دوسری اہم چیزیں موجود تھیں. چیکنگ کا مرحلہ طے ہوا تو جوانوں کو دوبارہ فال ان ہونے کا حکم دیا اور پھر وہ میری سربراہی میں کمانڈو کی پروقار چال چلتے اس ٹرک کی طرف جا رہے تھے جس نے ہمیں قریبی ایئرپورٹ تک پہنچانا تھا. پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے باری باری تمام جوان ٹرک میں سوار ہو گئے. اندھیرے کی دبیز چادر نے آہستہ آہستہ ڈھاکہ کو اپنے حصار میں سمیٹنا شروع کر دیا تھا. شام ہوتے ہی شہر ویران سا ہو جاتا تھا. چاروں طرف ایک پرہول سناٹا چھایا تھا، بالکل ایسا ہی سکون جیسا سمندر میں طوفان آنے سے پہلے اس کے اوپری پانیوں پر پایا جاتا ہے. کبھی کبھی کسی کونے سے اکا دکا فائرنگ کی آواز سناٹے کا تقدس مجروح کر دیتی. ہمارے راستے پر مشتبہ مقامات کے نزدیک رضاکار پہرا دے رہے تھے. ان کی اکا دکا گشت کرتی جیپیں کبھی کبھی ہمارے سامنے یا دائیں بائیں سے سیف سگنل دے کر آگے گزر جاتی. آہستہ آہستہ ہم ایئر بیس کے نزدیک ہوتے جا رہے تھے. میری طرح باقی جوانوں کے ذہن میں بھی اس وقت
صرف اور صرف ایک ہی عزم تھا، دشمن کو فنا کر دینے کا عزم، اس دشمن کو جو ہمیں نیست و نابود کرنے پر تلا ہوا تھا۔ ہم بقا کی جنگ لڑنے والے ہر افریت سے ٹکرانے کا حوصلہ رکھتے تھے۔ دشمن نے اپنے گھناؤنے مقصد کے لیے 5 تاریخ کا پروگرام بنایا تھا، آج 4 تاریخ تھی اور ہم اس پر عین آخری لمحوں میں ضرب کاری لگانے جا رہے تھے۔ چند منٹ بعد ہم اندھیرے کی چادر میں لپٹے ایئر بیس کی عمارت میں داخل ہو رہے تھے۔ رن وے سے کچھ دور ہی ٹرک رک گیا، تمام جوان باری باری چھلانگیں لگا کر فالن ہو گئے۔ حفاظتی اقدامات کے پیش نظر روشنیاں بجھا دی گئی تھیں، کہیں کہیں رن وے کے ساتھ ہلکی روشنی کے سگنل نما بلب جل بجھ رہے تھے، یہ بھی صرف ہماری خاطر ہی کیا گیا تھا۔ ایک مرتبہ پھر ہم نے ایک دوسرے کو چیک کیا، میرا ریڈیو آپریٹر میرے ساتھ ہی کھڑا تھا۔ جیسے ہی ہمیں دور کھڑے جہاز کے قریب سے لائٹ سگنل ملا، ہم اس سمت چل دیے۔ گمبھیر سناٹے میں صرف جوانوں کے پاؤں کی ٹھک ٹھک گونج پیدا کر رہی تھی۔ جہاز کے بالکل قریب ہماری کمپنی کے میجر صاحب کھڑے تھے۔ ہمارے سیلیوٹ وصول کرنے کے بعد انہوں نے قطار میں کھڑے جوانوں پر ایک بھرپور نگاہ ڈالی۔ ان کی آنکھوں میں جلتے انگارے صاف دکھائی دے رہے تھے، وہ اپنے خیالوں کو الوداع کہنے آئے تھے۔ جیسے ہی وہ آخری جوان کے سامنے سے گزرے، جہاز کی ٹیل یکدم کھل گئی اور یوں لگا جیسے کسی بہت بڑے مگرمچھ نے اپنا جبڑا کھول دیا ہو۔ کم آن ٹائیگرز، میجر کی دھاڑ گونجی، جوان گرجے اللہ اکبر۔ ایک ایک کر کے وہ جہاز میں سوار ہو رہے تھے۔ سب سے آخر میں جہاز میں داخل ہوا۔ گڈ لک جمپ ماسٹر، انہوں نے میری پیٹھ پر پیار سے دھول جمائی۔ جہاز میں نیم تاریکی چھائی تھی، تمام جوان اپنی اپنی جگہ جم کر بیٹھے تھے۔ ان کے چہروں پر سنجیدگی اور آنکھوں میں قہر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ میرے اندر داخل ہوتے ہی جہاز کی ٹیل بند ہو گئی، اس کے سوئے انجن جاگے اور اس نے رن وے پر دوڑنا شروع کر دیا۔ پھر ہلکے سے ارتعاش کے ساتھ جہاز فضاؤں کا سینہ چیرتا آگے بڑھنے لگا۔ اندر پھیلی ہوئی سنجیدگی میں مجھے عجیب سی گھٹن کا احساس ہونے لگا۔ پھر مجھے PTW پیراشوٹ ٹریننگ ونگ یاد آیا اور میں نے جوانوں کو للکارا، ہو آر یو؟ ان سب کی دھاڑیں گونجنے لگیں، ایئر بورن۔ اس کے بعد ہوا بردوش کے نعروں نے تسلسل اختیار کر لیا۔ جس طرح ہم لوگ ٹریننگ میں گلا پھاڑ پھاڑ کر یہ نعرہ لگایا کرتے تھے، وہی دیوانگی آج پھر ہم پر طاری تھی۔ جوں وہ نعرہ لگاتے ان کے جوش غضب میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ پھر وہ وقت بھی آ گیا جب ہم دشمن کے علاقے میں داخل ہو چکے تھے۔ ڈراپنگ زون نزدیک آیا تو جسموں میں چنگاریاں سلگنے لگی۔ دشمن کے علاقے میں ریڈار رینج سے بچنے کے لیے ہم لوگ خاصی نیچی پرواز کر رہے تھے۔ ہم نے دشمن کے عقب میں ایک گھنے جنگل میں نیچے اترنے کا منصوبہ بنایا تھا، جہاں ہمارے دوسرے ساتھی ضروری اسلحہ اور ساز و سامان کے ساتھ ہمارے منتظر تھے۔ رات کا ایک پہر گزر چکا تھا جب جہاز کے دونوں دروازوں کے عین اوپر آویزاں سرخ بلب روشن ہو گئے اور اس کے ساتھ ہی ان بلبوں کے اوپر لگی بڑی سی گھڑی پر ہندسے جلنے بجھنے لگے۔ یہ دیکھتے ہی میرے ہونٹ تھرک اٹھے، سٹینڈ اپ، اور پھر یہ اندازہ کر لینے کے لیے میرے اس حکم پر جوانوں کے کیا تاثرات ہیں، میں نے ان کی جانب نظر ڈالی ہی تھی کہ جہاز کے دونوں دروازے اپنی مخصوص گڑگڑاہٹ کی آواز پیدا کرتے ہوئے اوپر اٹھ گئے۔ پٹ کھلتے ہی ہوا کی تیز و تند لہریں جہاز میں در آئیں۔ جانے ہماری آمد پر وہ کیوں اتنی سیخ پا ہو گئیں کہ بگولوں کی طرح ہمارے قدموں سے لپٹ گئیں اور طوفانوں کی طرح جہاز سے پنجہ آزمائی کرنے لگیں۔ جہاز تو ڈولنے لگا، لیکن آفرین ہے ہم جوانوں پر جیسے کچھ اور دیکھ ہی نہیں رہے تھے۔ مشینی انداز میں اپنی آخری مشق دہرا رہے تھے، وہی سبق جو اپنے سے آگے والے ساتھی کا ہارنس اور پیراشوٹ چیک کرنے اور اسے پاس کہنے پر مشتمل تھا۔ یہ سارا عمل تھوڑی ہی دیر جاری رہا، پھر یہ طوفان خود بخود سمٹ گیا اور اس کے بعد ستاروں کے اس سائے میں ہم اپنا آپریشن شروع کر رہے تھے، اسی روشنی میں جب آکاش سے پاتال تک سارے اندیکھے راستے ہمارا انتظار کرتے صاف دکھائی دے رہے تھے۔ پھر جیسے ہی اوکے رپورٹ پائلٹ کو ملی، دونوں دروازوں پر سرخ روشنیاں بجھ گئیں۔ اب وہاں سبز بلب جل رہے تھے، جس کا مطلب تھا کہ جہاز محفوظ علاقے پر پرواز کر رہا ہے۔ اسٹینڈ ان دا ڈور، میں نے اگلا حکم دیا۔ بجلی کسی پھرتی سے آگے والے ہوا بردوش ماک ڈور پر جم گئے۔ میں نے گلا پھاڑا، جمپ، دونوں جوان فضاؤں میں کود گئے۔ اس کے ساتھ ہی قطار میں حرکت پیدا ہوئی، ہر کوئی تیزی سے آگے بڑھتا، اپنی سٹیٹک لائن جھٹکے سے آگے کی طرف دھکیلتا اور فضا میں کود جاتا۔ پیرا ٹروپر لینڈنگ کا سب سے خطرناک مرحلہ
पैरा लैंडिंग फॉल होता है। गिरते वक्त की पोजीशन सही रखना ट्रेनिंग में तो मुमकिन होता है, क्योंकि हमें बहरहाल ये एडवांटेज हासिल रहता है कि हम अपने इलाके में हैं और मशक़ें कर रहे हैं। लेकिन दुश्मन की मौजूदगी और उसके इलाके में घिरे होने का खौफ बसा औकात इस तरफ जहन को अपनी गिरफ्त में ले लेता है कि बहुत से जवान गिरते वक्त पोजीशन नफसियाती दबाव की वजह से सही नहीं रख पाते और कुछ करने से पहले ही अपने टखने तोड़वा कर दुश्मन के हाथों गिरफ्तार हो जाते हैं। यहाँ मुझे अपनी ट्रेनिंग का वो लतीफ़ा कभी नहीं भूलता जो हमारे एक स्टाफ ने सुनाया था। एक हवा बरदोश को जब जहाज से छलांग लगाते वक्त छाता सही करने का कहा गया तो उसने हंसकर कहा कि कोई बात नहीं स्टाफ, हम कौन सा जंग लड़ने जा रहे हैं, मश्क ही तो है, हमें ऐसी मश्क नहीं करवाई जाती। वहाँ तो हर वक्त यही एहसास रहता है कि सब कुछ असली हो। मेरे इल्म की हद तक पाकिस्तानी अफवाज का कोई भी छाता बरदार ऐसा नहीं मिलेगा जिसने दुश्मन के इलाके में जंप किया हो और PLF यानी पैरा लैंडिंग फॉल गलत की हो। मुख्तलिफ दरख्तों की शाखों से बचता बचाता मैं एक कदरे साफ कतई आराजी पर गिरा था। अपने 2-3 साथियों को मैंने अपने नज़दीक ही गिरते देखा था। थोड़ी देर के बाद ही हम तमाम साथी खुफिया सिग्नल की मदद से एक जगह इकट्ठे हो चुके थे। तरबियत के मुताबिक मेरे साथी बिखर कर पहरा दे रहे थे और ये तो रात का वक्त था। अगर दिन का समा भी होता तो कोई उनकी किसी हरकत को नोट न कर पाता, क्योंकि वो जंगल का एक हिस्सा दिखाई दे रहे थे। अपने पैराशूट्स और फालतू सामान से निजात पाने के बाद हम खुद को खासा हल्का फुल्का महसूस कर रहे थे। मेरी नजरें बार बार कलाई पर बंधी घड़ी की सुइयों पर जाती। जैसे ही सुइयां 12 के हिस्से पर इकट्ठी हुई, मैंने अपने रेडियो ऑपरेटर को इशारा किया। उसने हेडफोन कानों पर चढ़ाया और अपने पहले से मौजूद दस्तों के साथ राब्ता पैदा करने की कोशिश करने लगा। पहली ही कोशिश में कामयाबी हासिल हो गई। हमने मुख्तसर तरीन अल्फाज इस्तेमाल किए थे। दुश्मन का इलाका था जहां किसी भी लम्हे हम में से किसी की छोटी सी गलती बाकियों की जिंदगियों को भी खतरे में डाल सकती थी। दूसरी पार्टी हमसे करीब ही कहीं मौजूद थी और अब मिलाप की घड़ी आ रही थी। यही सबसे दुश्वार मरहला था। इस जंगल में या इसके इर्द गिर्द कहीं दुश्मन भी लाजमन मोर्चा बंद था और उसकी पेट्रोल पार्टियां भी गश्त कर रही थीं। हर लम्हे इस बात का इम्कान मौजूद था कि बजाय अपने दोस्तों के उनसे मुलाकात हो जाती और हम कुछ करने की हसरत दिल में लिए रह जाते। इस खतरनाक मरहले से निमटने के लिए कमांडोज को खुसूसी तरबियत दी जाती है और उन्हें मुख्तलिफ जानवरों की आवाज़ें निकालने का फन सिखाया जाता है। करीबन 5 मिनट बाद हमारे नए साथी, जिनकी तादाद 6 थी, बड़े बड़े बक्सों के साथ हमारे सामने खड़े थे। इन बक्सों में ही वो हथियार बंद थे जिनसे हम दुश्मन का कुछ बिगाड़ सकते थे। थोड़ी देर के बाद मेरे साथी रॉकेट लॉन्चरों और रिकॉइल लेस राइफलों से लैस हो चुके थे। 9 वारिदों की कमान एक सूबेदार साहब के हाथ में थी, जिन्होंने अपनी सर्विस का बेशतर हिस्सा इस इलाके में गुजारा था। उनकी ज़बानी इल्म हुआ कि इस जंगल को चारों तरफ से भारतीय अफवाज ने मोर्चाबंद होकर घेर रखा है और इस बात के इम्कानात बहुत कम हैं कि हम उनसे झड़प का खतरा मोल लिए बगैर आगे निकलकर अपने टारगेट तक पहुंच जाएं। सूबेदार साहब की बात बजा थी। मैंने रेडियो ऑपरेटर को हेडक्वार्टर से राब्ता कायम करने का हुक्म दिया। सिलसिला मिलने पर पहले हमने अपने बाआफियत पहुंचने की इतला दी और फिर दोस्तों से मुलाकात का मुजदा सुनाकर नई सूरत हाल से भी आगाह कर दिया। अगले हुक्म का इंतजार करो। जवाब मिला और सिलसिला कट गया। करीबन 10 मिनट के जानलेवा इंतजार के बाद फिर रेडियो में जान पैदा हुई। हेडक्वार्टर हमसे मुखातिब था। नई इत्तला, दुश्मन अपनी तमाम कुव्वत यहाँ जमा कर रहा है। आज सुबह तक उसकी तैयारी मुकम्मल होगी। 5 तारीख को वो अपने आदमी सरहदों में दाखिल करेगा और 5 की शाम को हमला। कल शाम के बाद जब दुश्मन सारा असबाब लेकर तैयारी के मराहिल में होगा, उसे अचानक नीस्तो नाबूद कर डालो। ओवर एंड ऑल। नया हुक्म मिलते ही हमने वहां छुपने के लिए पनाहगाहें तलाश करना शुरू कर दी। हमें आज की रात और कल का दिन इसी हालत में गुजारना था। अपनी सरहदों के अंदर अंदर फजाई गश्त दोनों अतराफ से होती रहती है और इस अमर के बावजूद कि हमारा पायलट बड़ा मंझा हुआ था, जो रडार की नजरों से बचाकर हमें यहाँ तक ले आया था, इस बात के इम्कानात मौजूद थे कि दुश्मन को किसी फजाई मदाखलत का शक गुजरे और वो पैरा ट्रूपर लैंडिंग के मुतालिक सोचकर हमारी तलाश शुरू कर दे। यहाँ कई जगह टेलीफोन की तारें बिखरी नजर आ रही थीं, लेकिन हमने फिलहाल उन्हें छेड़ना मुनासिब न समझा। अभी तक तो हमने अपनी मौजूदगी का कोई निशान जहाँ नहीं छोड़ा था। चंद मिनट के बाद ही मेरे तमाम साथी वहां से यूं गायब हो गए जैसे गधे के सर से सींग।
کسی نے درختوں کی شاخوں پر بسیرا کیا تھا تو کسی کو دلدلی زمین میں اگی کائی میں پناہ ملی، کوئی جنگلی گھاس کا حصہ بنا بیٹھا تھا اور کسی نے میری طرح خود کو درختوں کے جھنڈ میں چھپا رکھا تھا۔ اپنا بھاری اسلحہ ہم نے اس طرح چھپا دیا تھا کہ وہ دشمن کی نظر میں نہیں آ سکتا تھا۔ جس جنگل میں ہم نے اپنا مرکز بنا رکھا تھا اس کے ارد گرد 1.5-2 میل تک ہمارے جوان جنگل کا حصہ بنے پہرا دے رہے تھے۔ انہوں نے اپنے آپ کو جنگلی درختوں کی ٹہنیوں اور پتوں سے اس طرح آراستہ کر کے کیموفلاج کیا ہوا تھا کہ باریک بین نظریں بھی ان کی حرکات کو نوٹ نہ کر پاتی اور غور کرنے پر بھی وہ جنگل کا حصہ ہی دکھائی دیتے۔ یہ جنگل قریباً 4-5 مربع میل پر پھیلا ہوا تھا۔ دن کی روشنی میں میرے جوان دشمن کے بہت قریب سے ریکی کر آئے تھے۔ اب ہمیں اس علاقے کے چپے چپے سے مختلف اطلاعات حاصل تھی۔ دشمن نے کانٹے دار تار کہاں کہاں لگا رکھے ہیں اور مائنز کہاں کہاں دبا رکھی ہیں۔ شام تک کا وقت بھی یوں ہی گزر گیا۔ اس دوران میں بمشکل 2 گھنٹے کی نیند لے سکا تھا۔ یہی حال میرے دوسرے جوانوں کا تھا، لیکن اس نیند نے بھی ہمیں بالکل تازہ دم کر دیا تھا، کیونکہ کمانڈوز کو کئی دن اور رات مسلسل جاگنے کی مشق کروائی جاتی ہے اور بوقت ضرورت ہم کسی بھی دوران مشق اپنے اندر پیدا کردہ اس صلاحیت کو واپس بلا سکتے ہیں۔ میں اپنے ریڈیو آپریٹر کے ساتھ ایک درخت کی شاخ میں چھپا بیٹھا تھا اور میرے ریڈیو آپریٹر حوالدار نے اپنا سیٹ اپنے آگے شاخوں کو مچان کی شکل دیکھ کر رکھا ہوا تھا۔ ہم دونوں اس پر نظریں جمائے بیٹھے تھے کہ اچانک ریڈیو نے انگڑائی لی۔ تھوڑی دیر کے بعد ہی آواز واضح ہو گئی، ہیلو ایگلز، اوور۔ آواز مجھے صاف سنائی دے رہی تھی۔ میں ریڈیو کے اوپر قریباً جھکا ہوا تھا کیونکہ حوالدار نے ریڈیو کی آواز خاصی نیچی رکھی تھی۔ ایگلز اٹینڈنگ یو بگ ماسٹر، اوور۔ میں نے مائک میں جواب دیا، سٹارٹ یور آپریشن، اوور اینڈ آل۔ رابطہ کٹ گیا۔ اس وقت قریباً رات کے 9 بجے تھے، لیکن یوں لگ رہا تھا جیسے آدھی رات بیت چکی ہو، اور اس کی وجہ وہ گہرے بادل تھے جنہوں نے دوبارہ آ کر سر شام ہی آکاش پر ڈیرے ڈال دیے تھے۔ بنگال کا موسم بھی مزاج یار کی طرح کبھی ایک سا نہیں رہتا، خصوصاً جس علاقے میں ہم آپریشن کے لیے آئے تھے وہاں تو بے شمار جنگلات ہونے کی وجہ سے آسمان پر اکثر کالی گھٹائیں چھا جاتی تھیں۔ جنگلات اور ندی نالوں کے درمیان ایک بہت بڑا قطع اراضی پر میدانی اور ہموار جگہ قدرت کا کرشمہ ہی تو تھی، اور ایسے کرشمے جہاں اکثر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو ہماری تمام کہانیاں بلا تاخیر ملتی رہیں، اور کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔ ہم اس سلسلے کی مزید قسطیں لے کر جلدی حاضر ہوں گے۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔